अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो के साथ मैं हूं एडवोकेट राशिदा सलीम। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आजकल हमारे घरों में टीवी ड्रामास का अमल दखल बहुत ज़्यादा हो गया है और इसका असर हमारी अमली ज़िंदगियों पर भी नज़र आने लगा है। कोर्ट कचहरियाँ ऐसे केसेस से भरी पड़ी हैं जिनमें कहीं औरतों की तरफ से खुला का केस दायर किया गया है तो कहीं मर्द की जानिब से बच्चों की कस्टडी का केस चल रहा है। कहीं बीवी अपनी मजलूमियत साबित करती फिर रही है तो कहीं शोहर मजलूम होते हुए भी गुनहगार डिक्लेयर कर दिया जाता है। कहीं बच्चों की कस्टडी क्लेम की जा रही है तो कहीं बीवी और बच्चों की मेंटेनेंस का केस चल रहा है। इस सारी दौड़ में जहां माँ बाप सिर्फ ये साबित करने के चक्कर में हैं कि वो मजलूम हैं, वो ये भूल ही गए हैं कि इस सब में वो अपनी औलाद के साथ क्या कर रहे हैं और जिस औलाद को वो इग्नोर किए हुए हैं इसने बड़े होकर सोसाइटी का हिस्सा बनना है। और जब ऐसे बच्चे जो बचपन में कोर्ट कचहरियों के चक्कर लगाते रहे हों, वहाँ रंग रंग के क्रिमिनल्स को देखते रहे हों, भांत भांत के लोगों की बातें सुनते रहे हों, वो बड़े होकर कैसा मुआशरा क्रिएट करेंगे। इस तरह के बच्चों से बनने वाला मुआशरा किस तरह का हो सकता है ये आप सब खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर इसमें हम बच्चों को किसी तरह से कसूरवार नहीं ठहरा सकते क्योंकि बच्चा वही करता है, वही बोलता है जो वो अपने बड़ों को करते देखता है और सुनता है। माँ जो बच्चे की सबसे पहली दर्सगाह होती है, वो हर वक्त जब बच्चे के सामने ये बात करती रहेगी कि उसके बाप बुरा है या जालिम है तो बच्चा किस तरह बाप के लिए अपने दिल में अदब व एहतराम का दर्जा रखेगा। इसी तरह अगर कोई बाप हर वक्त बच्चों के सामने बीवी को गाली गलौज करेगा, मारेगा, पीटेगा, तानाशानी करेगा तो बच्चे कभी भी अपनी माँ को अच्छा नहीं समझेंगे और एक वक्त आएगा कि वो उन दोनों से नफरत करने लगेंगे। और ये भी मुमकिन है कि मुस्तकबिल में वो वही सब कुछ करें जो अपने माँ बाप को करते देखते आए हैं या जो उनके जहनों में डाला गया है वही एग्जीक्यूट करेंगे, क्योंकि आप कभी भी नीम के दरख्त से आम का फल नहीं ले सकते। और ये माँ बाप जो फिल्मों ड्रामों को देखकर उनके मजलूम तरीन करैक्टर्स में अपनी तस्वीर देखते हैं और फिर एक दूसरे से अलहदगी इख्तियार कर लेते हैं, सिर्फ दूसरों की शय में आकर अपना घर बर्बाद कर लेते हैं, वो बाद में अपनी अना की तस्कीन के लिए कोर्ट से बच्चों की कस्टडी लेने पहुंच जाते हैं, ये सोचे बगैर कि इस सब का बच्चों पर क्या असर होगा। ये ज़रूरी नहीं कि हर घर में ऐसा ही हो कि टीवी ड्रामास ने घर बर्बाद किए हों। बाज़ औक़ात ये काम लड़की और लड़के के घर वाले बखूबी अंजाम देते हैं। रीज़न जो भी हो, एक घर बर्बाद होने का मतलब है मुआशरा बर्बाद होना, क्योंकि हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और ये चेन हम सबको किसी न किसी तरह इफ़ेक्ट करती है। इसलिए हम सब की कोशिश होनी चाहिए कि अगर कोई घर टूट रहा हो, कहीं ऐसा कोई मामला हो रहा है जिसका एंड घर टूटने या ताल्लुक़ ख़त्म होने या तलाक़ की सूरत में होता नज़र आ रहा हो, तो दोनों पार्टीज़ को समझाकर मामला यानी लड़ाई झगड़ा ख़त्म करवा दें, खुद को सोसाइटी का एक मस्बत मेंबर करार दें। गार्डियन एंड वार्ड एक्ट सेक्शन 362 एंड 364 Application in guardian courts under section 25 of Guardian and Ward Act. Mother can file petition in session court under 491, Mohammedan law section 354 and section 353, Constitution of Pakistan article 199। आज का हमारा टॉपिक है कि अलहदगी के बाद माँ बाप अपने बच्चों की कस्टडी किस तरह से हासिल कर सकते हैं। वो बच्चा जो अभी बालिग नहीं है उसके लिए सूरह बकरा की आयत नंबर 233 है। उसमें इरशाद रब्बानी है कि माएँ अपने बच्चों को 2 साल तक दूध पिलाएं और वालिद उनकी हज़ानत करें। इस आयत में एक मुसलमान घराने के लिए क्लियर कर दिया गया है कि माँ बाप अपने बच्चे के लिए क्या करें। तो इस आयत ने ये चीज़ तो डिक्लेयर कर दी कि 2 साल तक बच्चे को माँ से कोई अलहदा नहीं कर सकता। 2 साल तक बच्चा माँ के पास ही रहेगा और वालिद इसका खर्चा उठाएगा। इस राइट को किसी भी तरह, किसी भी सूरत, कहीं पर भी चैलेंज नहीं किया जा सकता कि जब तक बच्चा नाबालिग है और उसकी एज 2 साल तक है उसको माँ से अलहदा कोई कर ही नहीं सकता। बच्चे की उम्र के 2 साल तक बच्चे को माँ के पास रहना क्लियर हो गया, लेकिन अगर ऐसी सूरत हाल है कि बच्चा 7 साल का है या उसकी एज 7 साल से ज़्यादा है लेकिन 18 साल से कम है, तब कानून क्या कहता है। तो ऐसी सूरत में जब बच्चे की एज 7 इयर्स हो तो उसको वालिद के हवाले कर दिया जाएगा अगर वो लड़का है तो,
اور اگر بچی ہے یعنی لڑکی ہے تو اس کی کسٹڈی ماں کے پاس ہی رہے گی جب تک کہ وہ بالغ نہ ہو جائے۔ یہ رائٹس تو اکارڈنگ ٹو اسلامی لاء ہے۔ اب محمدن لاء کا سیکشن 353 ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ بچے کی کسٹڈی کی سب سے زیادہ حقدار ماں ہے اور بچے کی کسٹڈی ماں کے پاس رہنی ہی چاہیے، کیونکہ ماں کا بچے کی پرورش کے لیے سب سے زیادہ حق ہوتا ہے۔ ماں کے بعد اس کی نانی کا اور اس کے بعد دادی کا حق آتا ہے۔ اسی طرح سیکشن 354 کہتا ہے کہ بعض صورتوں کے اندر ماں کو یہ رائٹ کھونا بھی پڑ سکتا ہے اور یہ حق ماں سے لے کر باپ کے حوالے کر دیا جائے گا، اور اس میں وہ کنڈیشنز بتاتا ہے کہ اگر ماں بچے کو لے کر کسی ایسی جگہ جا رہی ہے جو بہت زیادہ دور ہے، جہاں پر والد کا پہنچنا کے لیے آسان نہیں ہے، یا پھر ایسی صورتحال ہے کہ وہ آؤٹ آف کنٹری جا رہی ہے یا کسی ایسی سٹی میں لے کر جا رہی ہے جو کہ باپ کی دسترس سے تھوڑا کافی دور ہے، تو پھر ایسی صورت میں ماں سے کسٹڈی لے کر فادر کے حوالے کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ دوسری گراؤنڈ جو ماں کو بچے کی کسٹڈی سے محروم کر دیتی ہے وہ یہ ہے کہ ماں ایک غیر اخلاقی زندگی گزار رہی ہے، اس کا کریکٹر ٹھیک نہیں ہے، یا وہ ایسی سرگرمیوں میں ملوث ہے جو سوسائٹی میں اچھی نظر سے نہیں دیکھی جاتی، تو کسٹڈی فادر کو دے دی جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر مدر جو ہے وہ سیکنڈ میرج کر لیتی ہے اور کسی ایسے شخص سے شادی کرتی ہے جو نہ تو پیٹرنل سائڈ سے ہو اور نہ ہی میٹرنل سائڈ سے، یعنی اس شخص کا بچوں سے کسی طرح کا کوئی خونی رشتہ نہ ہو، تو ایسی صورت میں کورٹ کسٹڈی فادر کو دے دیتی ہے۔ خاص طور پر اگر اولاد میں بچی ہے یعنی لڑکی ہے تو ماں کا ہسبینڈ یعنی جس سے وہ سیکنڈ میرج کرتی ہے، اس کا سیکنڈ ہسبینڈ جو ہے وہ اس بچی کے لیے نامحرم ہوا، اور اس کنڈیشن میں 95% چانسز ہوتے ہیں کہ بچے کی کسٹڈی مدر سے لے کر فادر کو دے دی جاتی ہے۔ یہ وہ کنڈیشنز تھیں جو اکارڈنگ ٹو اسلام ہمیں محمدن لاء میں بتائی گئی، اور ہم نے شریعت اور اسلامی قانون کے تحت اس کو ڈسکس کیا۔ سپریم کورٹ نے ایک ججمنٹ پاس کی ہے جس میں یہ کہا ہے کہ بچوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، ان کی کسٹڈی ان کے ویلفیئر کو دیکھتے ہوئے فادر یا مدر کو دی جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے بچے کی صحیح پرورش نہیں ہو رہی، اس کی تربیت ٹھیک سے نہیں ہو رہی، اس کا خیال نہیں رکھا جا رہا ہے، اس کی تعلیم کی طرف دھیان نہیں دیا جا رہا، اس کی صحت کی طرف توجہ نہیں دی جا رہی، غرض آپ کو لگے کہ کسی بھی طرح آپ کے بچے کو اگنور کیا جا رہا ہے، تو آپ گارڈین کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے آپ گارڈین کورٹ میں ایک پٹیشن فائل کریں گے جو کہ سیکشن 25 کے تحت ہوگی، گارڈین اینڈ وارڈ ایکٹ۔ اس میں آپ اپنے بچے کی کسٹڈی کلیم کر سکتے ہیں۔ اب یہ پٹیشن فائل کس جگہ پہ کریں گے؟ تو پٹیشن فائل کرنے کے لیے آپ کو گارڈین اینڈ وارڈ ایکٹ میں بتایا گیا ہے، جو اس کے سیکشن 9 ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ پٹیشن آپ اس ضلع میں فائل کریں گے جہاں پر وہ بچے رہ رہے ہیں، یعنی جس جگہ پر مائنر رہ رہے ہیں وہاں پر پٹیشن فائل ہوگی، تاکہ ان کو آنے جانے میں یا اور بھی جو معاملات ہیں ان میں کسی بھی طرح کی کوئی تکلیف نہ ہو۔ اگر ایسا ہو کہ کوئی ایسی صورتحال پیش آ جاتی ہے کہ ماں باپ بچے کو اپنی طرف کھینچنا شروع کر دیتے ہیں، اور ایسی کنڈیشنز اکثر ہم کورٹ میں دیکھتے ہیں کہ جب کوئی یہ فیملی میٹر لگا ہوتا ہے، کسٹڈی کا میٹر ہوتا ہے، تو ماں اور باپ دونوں کی کوشش ہوتی ہے کہ بچہ ان کے ساتھ رہے، اور وہ اس طرح سے ایموشنل ہو کر ماں بچے کو اپنی طرف کھینچ رہی ہوتی ہے، باپ بچے کو اپنی طرف کھینچ رہا ہوتا ہے۔ تو اس صورتحال میں کورٹ کے پاس انڈر سیکشن 12 یہ رائٹ ہوتا ہے، یہ پاورز ہوتی ہیں کہ وہ کسٹڈی انٹیرملی کسی ایک پارٹی کو دے سکتی ہے، اور ساتھ ہی شیڈیول بھی مینٹین کر سکتی ہے کہ کس ٹائم بچے کی ملاقات دوسری پارٹی سے کروائی جائے۔ یعنی اگر کورٹ سمجھتی ہے کہ بچے کی کسٹڈی ماں کو دینی چاہیے، تو وہ باپ کے لیے شیڈیول مرتب کر دے گی کہ کس ٹائم پہ ملاقات کروائی جائے گی بچے سے باپ کی، اور اگر وہ کسٹڈی ماں کو دے دیتی ہے تو یہ شیڈیول مرتب کیا جائے گا کہ ماں سے بچہ کس دن کس ٹائم مل سکتا ہے۔ اگر بچے کی کسٹڈی ماں کے پاس ہے تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ باپ بچے کو ماں سے چھین کر لے جاتا ہے، تو اس کنڈیشن میں ماں ضابطہ فوجداری کے 491 کے تحت ایک پٹیشن فائل کر سکتی ہے، جس میں وہ یہ استدعا لے سکتی ہے کہ پولیس کو آرڈر دیا جائے کہ اس کا بچہ جو ہے وہ ریکور کیا جائے اور اس کے ہینڈ اوور کیا جائے۔ اس کے علاوہ ہائی کورٹ کے دروازے بھی آپ کے لیے کھلے ہیں کہ آپ ہیبیس پٹیشن فائل کر سکتے ہیں کہ میرا بچہ شیرخوار ہے اور اسے اس کے باپ نے مجھ سے چھین لیا ہے، تو ہائی کورٹس کے پاس یہ پاورز ہوتی ہیں کہ وہ بچے کی کسٹڈی ماں کو واپس دلوا سکتی ہے، لیکن یاد رہے کہ اس کے لیے بچے کا شیرخوار ہونا بہت ضروری ہے۔
ہوپ سو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، کیونکہ علم کی بات سیکھنا اور آگے پھیلانا ایک صدقہ جاریہ ہے. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.